بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. سامعين محترم معظم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سوال: کیا رات اور دن میں کچھ وقت ایسے بھی ہیں جو مکروہ ہیں اور اس میں نماز پڑھنا جائز نہیں؟ جواب: جی ہاں، رات اور دن میں کچھ وقت ایسے ہیں کہ جو وقت مکروہ ہیں اور اس میں نماز پڑھنا جائز نہیں. نمبر ایک، سورج نکلنے کے وقت. نمبر دو، سورج ڈوبنے کے وقت. نمبر تین، دوپہر کے وقت. ان تین وقتوں میں کسی قسم کی کوئی نماز پڑھنا جائز نہیں. محترم سامعین، مگر عصر کی نماز تاخیر ہو گئی، یہاں تک کہ وقت مکروہ شروع ہو گیا، تو عصر کی نماز ادا کر لیں، مگر ایسا بار بار کرنا یا اتنی دیر کرنا سخت گناہ ہے.